الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجلا في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم سورة بني اسرائیل کی تفسیر کے سلسلے کی 23 تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں سلسلہ تقریر میں وہ اہم ترین آیت بھی آ گئی سورہ بنی اسرائیل کی جس کو غرر آیات سے اور معجزات قرآن سے قرار دیا گیا ہے اسی آئے وافی دایا کا کل ذکر تھا اور ظاہر ہے کہ جس قدر علماء عامہ اختلاف کر سکتے تھے انہوں نے اس آیت کی تفسیر میں اختلاف کیا ہے اور جیسا کہ کل عرض کر چکا کہ سب کا زور اسی بات پر ہے کہ یہ نامہ اعمال ہے اور ہمارے پاس یہ بھی عرض کیا جا چکا ہے کہ اجماع اہل بیت ہے اور سات معصومین کی شہادت ہے کہ امام سے مطلوب وہی امام ہے کہ جس کے لیے حکم ابراہیم کو ملا تھا انی جاعلک للناس اماما تو امامت ابراہیم یا ونرید سورہ قصص کی آیت ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا ونجعلهم ائمتا ونجعلهم الوارثین
ہم نے ارادہ کیا ہے کہ جن کو زمین میں کمزور سمجھا جا رہا ہے یا کمزور بنایا گیا ہے ہم ان کو امام بنائیں اور وارث بنا دیں. تو نہ انی جاعلک للناس اماما میں نام اعمال آ سکتا ہے, نہ اس طرح سے ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمه میں نام اعمال آ سکتا ہے, اور جعلناهم ائمه يهدون الى الجنه میں نام اعمال آ سکتا ہے, اور اسی طرح وكل شيء احصيناه في امام مبين, ہم نے تمام چیزوں کو احصا کر کے امام مبین میں رکھ دیا. تو اس میں بھی نام اعمال کا تصور ہی نہیں ہے. اس آیۃ و ہدایہ کی تفسیر کے سلسلے میں بے اختیار, چونکہ کل گفتگو یہیں تک تھی, میں آگے بڑھ رہا ہوں. ایک روز امیر المومنین اور مقداد ساتھ جا رہے تھے, امیر المومنین نے مقداد سے باتیں کی اور مقداد نے امیر المومنین سے کچھ گفتگو کی. نظر مقداد کی زمین پہ پڑی تو دیکھا کہ چونٹیوں کی قطاریں ہیں کہ وہ اپنے کام میں مصروف ہیں, ایک جگہ سے نکل رہی ہیں ایک جگہ جا رہی ہیں. تو بے اختیار کہا کہ سبحان من یعلم عدد هذا النمل, سبحان من یعلم عدد هذا النمل, وہ پاک و پاکیزہ ہے جو چونٹیوں کی گنتی کو جانتا ہے. تو ارشاد پر مقداد, اگر کوئی آدمی جانتا ہو تو مولا کیسے ممکن ہے ان کی گنتی کا نہیں, وہ فقط یہ نہیں جانتا ہے کہ یہ کتنی ہیں, یہ بھی جانتا ہے کہ کتنے مذکر ہیں کتنے مؤنث ہیں. تو اس نے گھبرا کے کہا کہ یہ کون ہو سکتا ہے؟ ارشاد ہے وہی ہو سکتا ہے جس کے لیے قرآن نے کہا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ. تو اب یہ تفسیر امیر المومنین کی, وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ, یہ امیر المومنین کی تفسیر ہے. اس کو صاحب نور الثقلین نے بڑی وضاحت سے لکھا ہے. اور اس کے بعد کوئی ہماری حد تک شک و شبہ باقی نہیں رہتا. آج کی تقریر میں میں ظاہر ہے کہ زیادہ وقت نہیں لوں گا, آپ اور ہم سب تھکے ہوئے ہیں, لیکن کچھ ضروری باتیں, کام کی باتیں لازمہ ہے کہ آپ تک پہنچیں. دیکھیے ایک عجیب مسئلہ ہے عامۃ المسلمین میں, اس کا نام ہی انہوں نے رکھ دیا شعار ملت. بھئی یہ کیا ہے؟ کہ یہ شعار ملت ہے. یہ آپ کا طریقہ کیا ہے؟ شعار ملت ہے, یعنی ہمارے باپ دادا یہی کرتے ہوئے آئے. تو اب ہمارے پاس مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ شعار ملت قرآن کے خلاف جا رہا ہو تو, اگر وہ شعار ملت حکم معصوم کے خلاف جا رہا ہو تو, اگر وہ شعار ملت حکم نبی کی مخالفت کر رہا ہو تو وہ قابل قبول کیسے ہے؟ تو قابل قبول کیسے؟ اور دوسرے یہ کہ اگر بظاہر مخالفت نظر بھی نہ آئے, اور اگر آپ یہ کہیں کہ یہ شعار ملت ہے تو اس کو ہم اسی وقت قبول کریں گے جب کہ وہ شعار ملت سے گزر کے شعار معصوم بن جائے. یعنی
ہم کو کسی کام پر آمادہ کرنے یا کسی کام سے روکنے کے لیے کوئی شعار ملت کا حوالہ نہ دے، بلکہ ہم کو اگر کسی کام سے روکنا ہو کہ یہ غلط ہے اور کسی کام پر آمادہ کرنا ہو کہ یہ صحیح ہے، تو یہ کہو کہ تمہارے امام جعفر ابن محمد نے یہ کہا، تمہارے امام محمد باقر نے یہ کہا، تمہارے امام علی ابن الحسین نے یہ کہا۔ ہمارے ائمہ کو اگر پیش کیا جائے، اگرچہ ایک ہی ہو، یہ ضروری نہیں ہے کہ چھ سات امام کی گواہی، ایک امام کی کوئی سند پیش کر دے، تو ہمارے پاس وہ ایک کی سند 14 کی سند ہے۔ تو اب اس طرح سے اس اہم ترین موضوع پر جو کچھ اب تک لکھا گیا، جو کچھ کہا گیا، جتنی تصانیف ہیں، جتنے تالیف ہیں، جتنے نظم و نثر کے دفتر ہیں، وہ اتنے زخیم ہیں کہ ان کا کوئی بھی اندازہ نہیں کر سکتا کہ اس ایک مسئلے میں کیا کچھ نہیں لکھا گیا۔ مگر ایک بات وہ یہ ہے کہ پھر بھی بدلتے ہوئے حالات میں اور ترقی پاتے ہوئے زمانے میں ہمیشہ عقل ایک ایسا استدلال چاہتی ہے کہ جس استدلال سے دل مطمئن ہو جائے، دل مطمئن ہو جائے۔ اور میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ ہم اس منزل پر بھی تھوڑا سا کچھ قدامت پرست واقع ہوئے ہیں، یعنی ہم اس منزل پر بھی کچھ کنزرویٹو ہیں، یعنی کہ عقل نئے حالات کو دیکھ رہی ہے، نئے حالات میں عقل اپنے آپ کو گھری ہوئی پاتی ہے، اس لیے استدلال بھی نیا ہو۔ تو ہم اس میں قدامت پرست اس لیے ہیں کہ اس موقع پر بھی ہم اس بحث کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ زمانہ بدل گیا، اس لیے دلیل بھی نہیں لائیے، ہم اس کے قائل نہیں ہیں، بلکہ ہم اسی کے قائل ہیں کہ زمانہ بدل جائے، زمانہ ہزار کروٹیں لے لے، قرآن تو وہی ہے نا، قرآن تو بدل نہیں سکتا ہے کہ زمانہ بدل گیا ہے قرآن بدل ڈالیے۔ اور اب وہ قرآن حکم ہے، قرآن فیصلہ، اور پھر یہی وہ قرآن ہے کہ یہ قرآن کا بعض کی تفصیل کرے، اس قرآن کا بعض کو سمجھائے۔ ایک جگہ امام کے معنی سمجھ میں نہ آئے تو ساری ان آیتوں کو جمع کر لیجئے جس میں لفظ امام آیا ہے، اس کے بعد اندازہ کیجئے کہ اس کے کیا معنی ہے۔ تو عجیب بات یہ ہے کہ دوسری یا تیسری آسمانی وحی تھی کہ یہی بحث سامنے آ گئی۔ یہ سورہ نون و قلم کی بحث ہے، اور سورہ نون و قلم قرآن مجید کا 68 سورہ ہے، اور یہ وہ سورہ ہے کہ جس پر میرے اور آپ کے مولا و آقا امام رضا نے استدلال کیا۔ اور اس استدلال کو اصول کافی نے لکھا، اس کتاب الحجت میں اس استدلال کو محمد ابن بابہ قمی نے امالی میں لکھا، اور یہ استدلال اہم ترین استدلال ہے کہ جہاں امام رضا نے خطبہ دیا ہے امامت پر اور امامت کی تفصیل دی ہے کہ امامت سے مراد کیا ہے، امامت کا مقصد کیا ہے، امامت کیوں اہم ہے، اور یہ مسائل اس خطبے میں زیر بحث آئے ہیں۔
اور اس کو جمع کیا محمد ابن یعقوب کلینی نے ان تمام احادیث کو جو امامت سے متعلق ہیں کتاب الحجت میں. کتاب الحجت کے متعلق میں کبھی عرض کر چکا ہوں یہ ہمارے پاس کی تدوین کا عجیب و غریب معیار رہا ہے اصول کافی کا، جو اصول کافی سے پہلے اور اصول کافی کے بعد آج تک پھر کسی نے مضامین کی ایسی تدوین نہیں کی، اور نہ اس طرح سے مضامین کو اس طرح سے سجایا ہے کہ جیسے اصول کافی میں ان کو ان عناوین دیے گئے ہیں. یعنی کتاب کو شروع کیا ہے بحث عقل سے، کتاب العقل کو ختم کیا، پھر اس کے بعد فوراً وما يعقلها الا العالمون کتاب العلم کو شروع کیا کہ عقل سے کام نہیں لیا جا سکتا جب تک علم نہ ہو. تو کتاب العقل کو ختم کیا، کتاب العلم کو ختم کیا، جہاں عقل و علم ہے وہاں توحید ہے. اب اس کے بعد کتاب التوحید کو شروع کیا، جہاں کتاب التوحید کو ختم کیا، تو یہ بتلانے کے لیے کہ توحید سمجھ میں نہیں آتی جب تک کہ حجت سمجھ میں نہ آئے. اس کے بعد ایک دم کتاب الحجت کو آغاز کیا، اور کتاب الحجت کے آغاز میں پہلا چیپٹر کتاب الاستراء الی الحجت ہے، یعنی ساری دنیا کس طرح سے تڑپ رہی ہے حجت کے لیے، حجت تک پہنچنے کے لیے کیا استرار ہے، کیا بے چینی ہے، کس قدر مستر ہے عالم کہ کوئی ہمارا راہبر ہو، کوئی ہمارا ہادی ہو، کوئی ہم کو منزل تک پہنچانے والا ہو. یہ باب استرار الی الحجت ہے اصول کافی کا، اور اس کے بعد کتاب الحجت کا آغاز ہے جہاں تمام مسائل امامت کے زیر بحث آئے ہیں، اور وہاں علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ علیہ وسلم ہے. اس سورہ نون و قلم سے بحث فرماتے ہیں کہ کیا دنیا سمجھ رہی ہے امامت کو، ہی ہا زلت العقول و طاحت العلوم، طاحت العلوم عن معرفت من معارف الامام. افسوس افسوس، عقلیں گمراہ ہو گئیں اور صاحبان لب و لباب حیران نظر آ رہے ہیں اس مسئلے امامت میں، اس مسئلے امامت میں. درا حال ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ما لکم کیف تحکمون، کیا ہو گیا، تم کیسی حکومت کرو گے، تم کیسا حکم چلاؤ گے، تم اپنے حکم کو کیسے نافذ کرو گے. ام لکم ایمان علینا بالغۃ الی یوم القیامۃ ان لکم فیما تحکمون، کیا تم یہ سمجھ رہے ہو کہ تم نے ہم سے کوئی وعدہ کر رکھا ہے قیامت تک. ان لکم فیہا لما تحکمون، کہ تم جو چاہے حکم دیتے جاؤ اور ہم راضی ہوتے جائیں تمہارے حکم سے. اس آیت کی موجودگی میں پتا چلتا ہے کہ کوئی مقام حکم پر آ نہیں سکتا جب تک کہ وہ مرضی معبود کا نمائندہ ہو. جب تک کہ وہ مرضی معبود کا نمائندہ نہ ہو. اور یہ قرآن ہے کہ کیا تم سے ہم نے کوئی معاہدہ کر رکھا ہے کہ تم جو چاہو کہو اور ہم اس کو قبول کرتے جائیں، یہ نہیں ہوگا. اب ان المؤمنین کے پاس یہ مسئلہ پیش ہوا کہ مولا جب کبھی کسی مسئلے میں پریشانی ہوتی ہے ایک آدمی کے پاس جاتے ہیں مسئلہ پوچھتے ہیں وہ جواب دیتا ہے، دوسرے کے پاس جاتے ہیں وہ اس کے ضد پہ جواب دیتا ہے، تیسرے کے پاس جاتے ہیں وہ اس کے ضد پہ جواب دیتا ہے، آخر ہماری زندگی کیا ہو. آپ نے ارشاد فرمایا میں بھی جانتا ہوں اس کو، میں بھی جانتا ہوں اس کو، میں جانتا ہوں کہ غلطی کیا ہے. غلطی کیا ہے؟ ارشاد فرمایا تردو علیہم قضیتم من ترد علی احد منہم قضیت من قضایا فی الاحکام فیحکموا برائے. جب ان کے پاس ایک مسئلے کو لے جاتے ہیں احکام میں سے کسی مسئلے کو، تو وہ اپنے رائے سے فیصلہ کرتا ہے. وہ تردو تلک القضیت بعینہا علی غیرہ، اور اس کے غیر کے پاس جب اسی مسئلے کو لے کے جاتے ہیں فیحکموا بخلافہ، وہ پہلے کے خلاف دے رہا ہے فتویٰ. اور اس کے بعد ثم فاجتمع القضاۃ علی الامام الذی استقضاہم، تو اب اس کے بعد یہ سب قاضی جمع ہو گئے اس امام کے پاس کہ جس نے ان کو قاضی بنایا ہے.
فَيُصَوِّبُ آرَاهُمْ جَمِيعًا، تو جس نے ان کو بنایا تھا نا قاضی، وہ کہتا ہے کہ بھئی پریشان نہ ہو، تم نے بھی صحیح جواب دیا، تم نے بھی صحیح جواب دیا، تم نے بھی صحیح. فَيُصَوِّبُ آرَاهُمْ جَمِيعًا، سب کی وہ تصویب کرتا ہے، تے سوات واو یہ بے کہ تم سب ثواب پر ہو، تم نے اپنی محنت کی، تم نے اجتہاد کیا، ٹھیک ہے جو کچھ کیا فرمایا. اور اس حالت میں یہ ہو رہا ہے، وہ الہہم واحد، وہ نبیہم واحد، وہ کتابہم واحد، ان کا خدا ایک ہے، ان کا نبی ایک ہے، ان کا قرآن ایک ہے. اب امیر المومنین کا استدلال دیکھیے، یہ اختلاف کر رہے ہیں جبکہ خدا ایک ہے، نبی ایک ہے، کتاب ایک ہے، مسئلے کا جواب کوئی دے رہا ہے اپنی رائے سے، کوئی دے رہا ہے اس کے خلاف، کوئی اور دے رہا ہے اپنی مرضی سے، اور پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ سب ٹھیک ہیں، سب درست ہیں. تو آخر یہ کیا ہو رہا ہے؟ ارشاد فرمایا اس کی پانچ صورتیں، پانچ صورتیں. امیر المومنین کا ارشاد دیکھیے، اس کی پانچ صورتیں. اول تو یہ، فَأَمَرَهُمُ اللَّهُ بِالْاِخْتِلَافِ فَعَطَاؤُهُ، کیا خدا نے حکم دیا کہ آپس میں لڑو اور اس لیے یہ اس کی اطاعت کر رہے ہیں؟ کیا خدا نے یہ حکم دیا ہے کہ تم اختلاف کرو اور یہ اس کی اطاعت کر رہے ہیں؟ اَمْ نَهَاهُمْ عَنْهُ فَعَصَوْهُ، یا یہ کہ خدا نے اختلاف سے منع کیا ہے اور یہ معصیت کر رہے ہیں؟ دو صورتیں. پہلے یہ کہ یا خدا نے حکم دیا کہ خوب اختلاف کرو، یہ اطاعت کر رہے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، یا یہ کہ منع کیا ہے اختلاف سے، یہ معصیت کر رہے ہیں، یا یہ کہ ام انزل اللہ دینا ناقصا فاستعانهم على اتمامه، یا یہ کہ خدا نے دین کو ناقص نازل کر کے قاضیوں سے کہا تم مکمل کر دینا. تیسری بات کہ دین کو ناقص نازل کیا اور ان سے کہا تم کامل کر دینا. ام انزل اللہ دینا تاما وقصر الرسول ان تبلیغی، یا یہ کہ دین کو کامل نازل کیا، رسول تبلیغ نہ کر سکے. چوتھی صورت اور پانچویں صورت وہی بتلائی جس پہ بحث ہو رہی تھی، کہ ام کانوا شرکاء لہم، کیا یہ لوگ اللہ کے شریک کار ہیں؟ یہ فتویٰ دینے والے شریک کار ہیں کہ علیہم ان یقولوا علیہم ان یرضا، کہ ان کا کام ہے کہتے جائیں، اس کا کام ہے راضی ہوتا جائے، کہ جو چاہے یہ کہے وہ راضی ہو جائے کہ ہاں تم میرے شریک کار ہو، تم فتویٰ دیتے جاؤ، ہم راضی ہوتے جائیں. شاہ فرمایا دنیا نے نہیں جانا، یہ کتاب وہ ہے کہ جس کے لیے قرآن نے پڑھے، اللہ نے کہہ دیا تھا کماؤ قال اللہ تبارک و تعالی ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ہم نے کسی چیز کو اس کتاب میں چھوڑا ہی نہیں. اور باضابطہ طور پر اس قرآن کی تعریف معصوم نے یہ کی، ظاہر ہوں انیق باطن ہوں عمیق، ظاہر اس کا دلچسپ ہے، رغبت دلانے والا ہے، مگر باطن کی اس کی گہرائیوں کا پتہ کس کو ہے؟ باطن کا کون پتہ چلا سکتا ہے؟ تو آپ نے دیکھا پانچ صورتیں آپ ہمیشہ پائیں گے، جب کبھی کسی مسئلے کو کہیں پیش کیا جائے تو آپ یہ دیکھیں گے، ایک تو اپنی رائے سے جواب دیں گے، اور پھر اگر ان سے کہا جائے کہ اللہ نے آپ کو اختلاف کا حکم دیا تھا کہ آپ اس کی اطاعت کر رہے ہیں، اللہ نے آپ کو اختلاف سے روکا تھا آپ معصیت کر رہے ہیں، یا یہ کہ پیغمبر نے دین کو پوری طرح پہنچایا نہیں اور دین پورا آیا تھا، یا یہ کہ دین پورا نہیں آیا اور اللہ نے مدد چاہیے آپ لوگوں سے کہ دین کو مکمل کر دیں، اور پانچویں صورت یہ کہ کیا آپ شریک کار ہیں اللہ کے کہ آپ جو چاہیں کہیں اور وہ قبول کرتا جائے. تو یہی سورہ نون و قلم کی آیت ہے، ام لکم ایمان علینا بالغت الی یوم القیامت ان لکم فیہ لما تحکمون، کیا تم سے ہم نے کوئی معاہدہ کر رکھا ہے قیامت تک کہ تم جو چاہے کہتے جاؤ ہم اس کو قبول کرتے جائیں گے؟ تو اس حالت میں جبکہ حکم، فیصلہ، قضا اتنا ایک مشکل امر ہے کہ جہاں ایک قاضی کے تعین کے متعلق امیر المومنین کہہ رہے ہیں کہ اتنے غور و فکر کی ضرورت ہوتی ہے کہ کہیں فتویٰ خلاف مرضی نہ دے دے، تو پورے کاروبار امت کو لے کر آگے بڑھنے والا
آگے بڑھنے والا اور ہر منزل پر ہدایت کرنے والا وہ کیسا ہو؟ امام رضا فرماتے ہیں اس کو سورہ یونس نے صاف کر دیا. سورہ یونس نے وضاحت کی کہ دیکھو کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جو ہدایت کرتا ہے یا کسی کی ہدایت کر رہا ہو وہ گمراہ بھی رہ سکتا ہے؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جس کی پیروی کی جاتی ہے وہ خود راستہ ڈھونڈتا ہے؟ قل اللہ یہدی للحق افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع امن لا یہدی الا ان یہدا. کیا وہ ہدایت کرے جو ہدایت سے واقف ہو یا وہ ہدایت کرے کہ جو ہدایت نہیں جانتا خود اس کی ہدایت کی جا رہی ہو؟ کہ یہ دونوں صورتیں, دونوں صورتیں, ایک تو یہ ہے کہ خود ہدایت کو ڈھونڈ رہا ہے اور وہ ہدایت کر رہا ہو, یہ غلط ہے. ہدایت یافتہ ہو, ہدایت یافتہ ہو, ساری دنیا اسی منزل پر ہے کہ پروردگار ہماری ہدایت کر, ہماری ہدایت کر. اور وہ لوگ جو ہدایت یافتہ ہیں, وہ لوگ جو ہدایت یافتہ ہیں وہ صاحبان نعمت ہیں, وہ صاحبان نعمت ہیں. نعمت ہدایت ہے, ہدایت نعمت ہے. جن کو خدا یہ نعمت عطا کرے ہم انہی کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں. ہم انہی کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں جو صاحبان نعمت ہیں. ظاہر ہے کہ جب کبھی زمانہ منقضی ہو جائے اور ایک صاحب نعمت ہٹے تو دوسرا اس کی جگہ پر آئے, اس لیے کہ جمع کا صیغہ ہے انعمت علیہم. خود وضاحت کر دی کہ ایک نہیں ہے, بہت سے لوگ کہ جہاں انعمت علیہم جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے وہ فقط ایک بندہ نہیں ہے کہ اس ایک کے چلے جانے کے بعد اب فقط آپ فتوے ہی فتوے دیتے جائیں. نہیں, نصوص جب تک مکمل نہ ہو سلسلہ ہدایت باقی رہے گا, نعمتوں کا سلسلہ باقی رہے گا, صاحبان نعمت باقی رہیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ ایک نعمت پانے والے کی جگہ وہی آئے, وہی آئے جو خود بھی صاحب نعمت ہو, صاحب نعمت ہو. کسی اور کو اجازت نہیں دی جا سکتی. اور اس مقام پہ ظاہر ہے کہ تقریر کا سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے. ایک عجیب لطیفہ ہے, اور وہ لطیفہ یہ ہے کہ ایک حدیث آ گئی کہ پیغمبر نے یہ کہا بِأَيِّهُمْ اُقْتَدَيْتُمْ اِحْتَدَيْتُمْ. اصحابی کا نجوم میرے اصحاب ستارے ہیں, تم جس کی بھی پیروی کر لو نجات پا جاؤ. اب اس حدیث پہ کئی طرح سے نظر ڈالی گئی, کئی طرح سے نظر ڈالی گئی, اور علماء نے بڑی کوشش کی یہ بتلانے کی کہ یہ حدیث معصوم سے نہیں ہے, مروی نہیں ہے, معصوم کا قول نہیں ہے. مگر آپ کو تعجب ہوگا کہ دربار امام رشید میں عیون اغوار رضا سے روایت پڑھ رہا ہوں, مشہور عالم یحیی بن اکتم نے کہا فرزند رسول آپ کا اس حدیث کے متعلق کیا خیال ہے, اصحابی کا نجوم بِأَيِّهِمْ اُقْتَدَيْتُمْ اِحْتَدَيْتُمْ. فرمایا صحیح ہے, صحیح ہے کہ جس کی بھی پیروی کرو. کہا کہ آپ کے پاس تو ایک طبقہ فکر ایسا ہے جو اس کو غلط کہتا ہے. کہ میں کہہ رہا ہوں صحیح ہے, معصوم, یہ معصوم کا آنا ہے. کہا فرزند رسول پھر, کہا پھر یہی کہ آپ نے خود معیار بتلایا, اصحابی جو اس معیار پہ پورا اترے. جو اس معیار پہ پورا اترے ظاہر ہے. اور پھر وہاں یہ نہیں بتلایا کہ یہ مسئلہ امامت کا ہے, کہ اگر کوئی کسی کی پیروی کرنا چاہے بِأَيِّهِمْ اُقْتَدَيْتُمْ اِحْتَدَيْتُمْ, کہ تم اگر پیروی کرو سلمان کی, بوزر کی,
عمار کی، مقداد کی، تو ظاہر راستہ تو سیدھا ہی ملے گا نا. کیوں؟ اس واسطے کہ ان میں وہ وحدت فکر موجود ہے کہ اگر یہ ہزاروں تک بھی ان کی نوبت پہنچ جائے تو ایک دوسرے کی ضد پر نہیں جائے گا. اب اسی مقام پر ایک چار مصرے فارسی کے ہیں، میں اس کو سمجھاؤں گا بھی، اگرچہ کچھ مناسب نہیں معلوم ہوتا، مگر یہ کہ میرے مضمون سے اس کا ربط ہے. غالب نے ایک عجیب قطع کہہ دیا، رسمیست کے بہرے ضبط آداب رسوم، رسوم کے آداب کی حفاظت کے لیے یہ طریقہ ہے کہ خیزت بعد از نبی امام معصوم، کہ نبی کے بعد امام معصوم آئے. آداب دین، آداب ایمان، آداب عرفان، آداب محبت، آداب معرفت، برض اس کی حفاظت کے لیے لازم ہے کہ خیزت بعد از نبی امام معصوم. اس کے بعد تو مصر کہے زجمات اجمات چپرسی با علی باز گرائی. اگر علی کے پاس پھر واپس ہو رہا ہے تو پھر اب اجماع کا سوال کیا ہے؟ یہ عجیب مصر ہے. اب علی کے پاس باز گرائی، اگر علی کے پاس واپس لوٹ کے آ رہا ہے تو خود یہ اجماع ہے. اجماع کے متعلق کیا پوچھ رہا ہے؟ اس کے بعد چوتھا مصرع دیا، مہ جائے نشین مہر باشد نہ نجوم، آفتاب کی جگہ چاند کو لاؤ، تاروں کو کیوں لا رہے ہو؟ مہ جائے نشین مہر باشد نہ نجوم، جان نشینی کا سوال نہیں ہے. بیائیہ مقتدائی تم احتدائی تم میں، غالب نے اس کو وعدے کیا کہ تاروں کو جانشین نہیں بنایا ہے. کہا کہ ہاں اگر تم چلنا چاہو، پیروی کرنا چاہو، اس واسطے وہ بن نجم ہم یہتدون، قرآن مجید کی آیت ہے کہ ستاروں سے راتوں کی تاریکی میں راستے ملتے ہیں، دریا کا سفر بھی اسی طرح سے طے ہوتا ہے، ہوائی جہاز کے سفر بھی اسی طرح سے طے ہوتے ہیں، تاروں کو دیکھ کے سمت کو مقرر کیا جاتا ہے. بہر صورت بشرطے کے وہاں صحابیت مسلم ہو، صحابیت مسلم ہو. اگر کوئی امیر المومنین کے صحابہ میں سے کمائل کے قدم بقدم چلے، کمائل کی زندگی کو سامنے رکھے، کہا کمائل، کوئی کہے میں میسم کے راستے پہ چلوں گا، کوئی کہے میں عمار یاسر کے راستے پہ چلوں گا، تو اس میں قباحت کیا ہے؟ راستہ تو سیدھے جا رہا ہے. اختلاف باہمی ہوتا اور اگر ان کا مطلوب و محبوب الگ الگ ہوتے، ان کے مطلوب و محبوب الگ الگ ہوتے تو راستے بدل جاتے. اس موقع پر جب یہاں تک گفتگو چھڑ گئی تو کام کی باتیں یاد رکھنے کے لیے یہ بھی کہا جائے گا کہ امامت کے مسئلے پر جہاں عقیدہ راسق ہوا وہاں تو ٹھیک ہے، اور اگر امامت کے مسئلے میں کسی نے ٹھوکر کھائی تو دو صورتیں ہوتی ہیں، یا مقصر ہو گیا یا نصیری ہو گیا. دیکھیں اتنا نازک مسئلہ ہے امامت کا، امامت کے مسئلے پہ جس نے ٹھوکر کھائی یا راستے سے ہٹ گیا، ناصبی ہو گیا یا نصیری ہو گیا. یہ صراط مستقیم ہے، تفریط میں نقصان ہے، افراط میں نقصان ہے. اب ظاہر ہے تفریط کو تو ہم جانتے ہیں کہ
کتنی باتیں کی گئیں، کیا کیا گفتگو ہوئی، یہ آپ جانتے ہیں. اور افراد کا عالم، افراد کے عالم پر میں بحث کر نہیں سکتا، اس واسطے کہ نہ ان کے عقائد ہم کو معلوم ہیں، نہ ان کی باتیں ہم کو معلوم ہیں، مگر وہ کہے جا رہے ہیں کہ ہم نے ان کو کچھ عجیب جلووں کے ساتھ، عجیب تجلیوں کے ساتھ دیکھا. وہ یہ کہہ رہے ہیں، نصیری یہ کہہ رہے ہیں. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں نصیری منش انسانوں سے کہ اگر واقعی علی سب کچھ ہے، اور اگر علی یہ کہے نماز پڑھو، اگر علی یہ کہے روزہ رکھو، اگر علی یہ کہے زکات دو، اگر علی یہ کہے عبادت کرو، تو پھر بات ماننی پڑے گی نا. جس کو سب کچھ سمجھ رہے ہو اس کے احکام کی بھی تو تعمیل کرو. یعنی یہ تو بڑی تکلیف ہو جائے گی کہ اس کو سب کچھ مانیں گے اور اس کے احکام کو رد کر دیں گے، اور تعویل پہ تعویل ہوگی، تعویل پہ تعویل ہوگی کہ اس نے خود نماز پڑھی، کہ یہ بھی اس کی بھی تعویل ہے، اس کی بھی تعویل ہے. یعنی وہ خود اپنی نماز پڑھتا تھا، خود اپنے لیے سجدہ کرتا تھا. آخر کوئی عقل کی بات نہیں ہے. تو وہی بات ہوئی کہ سارے معراج کا ذکر جہاں ختم ہوا اور پیغمبر پردے کے قریب پہنچے تو ایک مرتبہ گھبرا گئے، گھبرا گئے، اور ایسا معلوم ہے جیسے جلال طاری ہو رہا ہے. اور ایک مرتبہ پردے کے پیچھے سے کچھ حرکت محسوس ہوئی تو پیغمبر کے دل نے یہ پوچھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو بے اختیار آواز آئی، ان رب کا یصلی، تیرا رب نماز پڑھ رہا ہے. ظاہر ہے میں اس حدیث کو پورے طور پہ نہیں پڑھ سکوں گا کہ نماز کس کی طرف سے پڑھ رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کس کی نماز ہو رہی ہے، تو ایک علیحدہ منزل ہے. تو آپ نے دیکھا یہ کتابوں میں ہے، ان رب کا یصلی، آواز آئی کہ تیرا رب نماز پڑھ رہا ہے، ٹھہر جاؤ. تو اگر اپنے آپ کو ان مزخرفات میں کوئی انسان مبتلا رکھے تو ظاہر ہے کہ حق تو نہیں ملے گا. حق کو ڈھونڈنے کے لیے اعتدال کی ضرورت ہے، اور اعتدال وہی ہے جہاں عقیدے میں عدل ہے. جہاں عقیدے میں عدل ہے تو یہ وہ منزل ہے کہ جہاں غالب نے اپنے آپ کو نصیریت کا اعلان کر کے کہا کہ علی کو چونکہ سمجھنا مشکل ہے، جن لوگوں نے علی کو نہیں سمجھا وہ رک گئے امامت کی منزل پر، جنہوں نے نہیں سمجھا وہ رک گئے امامت کی منزل پر، اور جنہوں نے کچھ جانا وہ آگے بڑھ گئے. اور کہا کہ یہ وہ منزل ہے کہ اللہ نے شمعی آتش شجر تور برفروخ، جو تور پہ تجلی ہوئی تھی اللہ نے اس تجلی کرنے والے شعلے سے ایک شمع روشن کی. شمعی آتش شجر تور برفروخ انرا بخلوت علی اللہیاں نہاد، اور علی اللہیوں کے مکانات میں وہ شمع جلائی، وہ شمع جلائی، اور اس کے بعد کہا تم نے علی کو نہیں پہچانا، پروردگار ناطق عارفاں علی. پروردگار ناطق عارفاں علی، کز حرف حق بکام و دہن داستان ہا، جس نے حق کا اعلان کر کے زبان کو، دہن کو، دل کو حقیقت میں ایک ایسی داستان سے آگاہ کیا جس کو دنیا ظاہر میں دیکھے تو فسانہ ہے اور عارف باطن میں دیکھے تو حقیقت. پروردگار ناطق عارفاں علی، از حرف حق بقوم و دہن داستان، ہنگامہ گرم سازے صفے واصلہ علی، ہنگامہ گرم سازے صفے واصلہ علی، کز نور خیش
شمع بزم عیان ہا، جس نے اپنے نور سے عالم وجود کا روشن کیا ہے، جس نے اپنے نور سے عالم وجود کا روشن کیا ہے وہ علی ہے۔ ہنگامہ گرم ساز صفے واصلان علی، کز نور قیش شمع و بزم آیا نہاد، اپنے نور سے ایک شمع جلائی ہے۔ ظاہر ہے وہ مغالب کے عقائد ہیں، میں نے کہا نا کہ وہ افراد کی منزل ہے، ہم کو ان سے کام نہیں ہے، اور نہ کوئی اللہ کا بندہ کہیں راستے سے ہٹ جائے، ڈرتا بھی ہوں اس واسطے کہ ہے بڑی نازک منزل، اس لیے کہ بہت سے لوگ بہت سے ادوار میں ہمیشہ راستے سے ہٹ گئے، کوئی ہاتھوں کو دیکھ کے ہٹ گیا خیبر میں، کوئی پاؤں کو دیکھ کے۔ جس ذات گرامی نے ہر دور میں ہر عصر میں اپنے آپ کو مرکز تخیل بنایا، مرکز فکر بنایا، مرکز عرفان بنایا، مرکز محبت بنایا، ظاہر ہے کہ وہاں محبت جب اعتدال میں نہ رہے، محبت جہاں اعتدال میں نہ رہے۔ محبت کی تعریف آپ کو معلوم ہے؟ محبت کی تعریف کیا ہے حکمت میں؟ محبت کی تعریف ہے تکرار نظر، محبت ہے دیکھو پھر دیکھو پھر دیکھو، محبت محبت کی تعریف ہے تکرار نظر، یعنی آنکھ نے ایک مرتبہ دیکھا اچٹ گئی آنکھ، اب ختم ہو گیا، نہیں پھر مڑ کے دیکھا، پھر دیکھا، آپ نے کہا محبت تکرار نظر ہے۔ تو جہاں تکرار نظر سے انسان گزر کے تکرار عمل ہو کہ دن اور رات اسی کو پکار رہے ہیں، دن اور رات اس کو پکار رہے ہیں، تو آخر انسان کے لیے پریشانی ہوتی ہے، حیرانی ہوتی ہے۔ آپ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک منزل پر رکھ کے اور ایک منزل پہ معین کر کے ان کو پکارتے ہیں، مگر دنیا تو یہی سمجھے گی کہ دیوانے پکار رہے ہیں، دیوانے پکار رہے ہیں، راستے سے ہٹ گئے ہیں پکار رہے ہیں۔ اسی واسطے ایک مستقل جھگڑا کھڑا کر دیا کہ یہ لفظ یا کیوں، لفظ یا کیوں۔ تو بہرحال اگر سمجھایا جائے اور بتلایا جائے کہ ایسا نہیں ہے، قرآن مجید میں ذات واجب نے اپنے آپ کو علی بھی کہا ہے، حکیم بھی کہا ہے، اپنے کو علی بھی کہا ہے، عظیم بھی کہا ہے، تو اس طرح سے علی حکیم بھی ہے، علی عزیز بھی ہے، اور اللہ کے ناموں میں سے ایک اہم نام ہے، انہ فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم، اور ام کتاب میں ہمارے نزدیک علی صاحب حکمت ہے۔ تو اگر یہ خدا کا نام ہے جیسا کہ مفسرین نے کہا، تو ظاہر ہے کہ اس میں اگر کسی مورخ نے، کسی مفسر نے، کسی محدث نے یہ کہا کہ علی کا کچھ اور نام تھا، یہ ان لوگوں نے محبت میں یہ نام رکھ دیا ہے، تو میں اس کو ماننے کو تیار ہوں۔ یعنی یہ پہلے طے کر لیں، ابو طالب نے کچھ اور نام رکھا تھا، پیغمبر خدا نے کچھ اور نام رکھا تھا، یہ پیغمبر صاحب وحی یہ نام رکھے، پیغمبر صاحب وحی یہ نام رکھے، اور جب یہ نام رکھا گیا، جب یہ نام رکھا گیا تو اسی وقت بھی اس کا اندازہ تھا کہ ظاہر ہے اور بھی نام تھے دنیا میں، اور بھی نام تھے دنیا میں، اسی نام کو پسند کیا۔ جتنے نام اور ہیں مشتق ہیں، اشتقاق ہے، حسن، حسین، فاطمہ، محمد، سب اشتقاق سے بنے، یہ اصل نام آیا، یہ اصل نام آیا۔ تو اس اعتبار سے اگر انتہائی محبت کے عالم میں کسی نے یا کہہ کے آواز دی یہاں یا جنگ کے میدان میں، تو اگر دل کو تسلی نہیں ہوتی تو سمجھ لو خدا کو پکار رہے ہیں۔
میں نے زحمت دی، میں چاہ رہا تھا کہ چند باتیں آپ تک پہنچ جائیں. ایک کام کی بات جو بڑی اہم ہے وہ یہ کہ اس کو کبھی نہ بھولیں کہ مشہور خطبہ ہے، مشہور خطبہ ہے امام رضا کا امامت پر. اور اس خطبے کا مشہور حصہ ہے جہاں آپ نے امام کی تعریف کی ہے، فرمایا الامام واحد و دہرے، امام اپنے دہر میں ایک ہوتا ہے. الامام واحد و دہر ہی لا یدانی ہی احد، کہ کوئی سی کی مجال نہیں ہے جو اس کی قربت تمام پہ پہنچ سکے، یا اس کے درجے پہ پہنچ سکے، یا اس کی سطح پہ پہنچ سکے. نعرہ تکبیر، الامام واحد و دہر ہی، امام اپنے دہر میں ایک ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے. ہو گئی گفتگو. اب جس منزل پہ آپ دیکھیں امام کو ایک پائیں، خیبر میں ایک، خندق میں ایک، احد میں ایک، جمل میں ایک، صفین میں ایک، نہروان میں ایک، مدائن میں ایک، کربلا میں ایک، شام میں ایک، کوئی ہے مقابل پر؟ دیکھتے جائیے، کوئی ہے مقابل پر؟ خصوصاً کربلا کی منزل پر تو امامت پوری طرح سے نقاب کو الٹ دیتی ہے کہ پہچانو امام، پہچانو امام، یا مجھے امام سمجھو یا یہ باطل کے لشکر کو امام بنو. اور اس طرح سے